آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں خرچ کرو, خرچ کرو, حکم ہے, تاکید ہے, مائل کیا جا رہا ہے, خرچ کرو اس وقت سے پہلے, اس دن سے پہلے جب جان لبوں پہ آ جائے, اور اس وقت تم کہنے لگو یہ مال فلاں کو دے دو, یہ فلاں کو دے دو. اے ابن آدم, یہ مال اس وقت تیرا نہیں ہے, یہ مال تیرے وارث کا ہے.